السلام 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 شاہ ذیشان کو شاہ ذیشان کو شان قرآن کو شاہ ذیشان کو شان قرآن کو جزو ایمان کو رب کے مہمان کو السلام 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 کی ایک مشہور سلام ہے جس کو ڈاکٹر نواز دیوبندی نے رقم کیا ہے، میں آپ حضرات کی خدمت میں اسے پیش کروں، پھر میں حضرت والا کو زحمت دوں، آپ حضرات سماعت فرما لیں۔ السلام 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 شاہ ذیشان کو شاہ ذیشان کو شان قرآن کو شاہ ذیشان کو شان قرآن کو جزو ایمان کو رب کے مہمان کو السلام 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 ہر ایک مصرے پہ دھیان دینے کی ضرورت ہے، غور سے سنیں گے تو سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ۔ ان کے کردار کو ان کے کردار کو اعلی اطوار کو ان کے کردار کو اعلی اطوار کو نرم گفتار کو تیز رفتار کو السلام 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 سبز دستار کو سبز دستار کو ان کے رخسار کو سبز دستار کو ان کے رخسار کو حسن معیار کو زلف خمدار کو السلام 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 اور دیکھیں اس مصرعے میں کس انداز سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کو جمع کیا ہے۔ آمنا مائی کو آمنا مائی کو آپ کی دائی کو بوڑھی ہم سائی کو ہر شناسائی کو السلام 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 ماں کی ممتاؤں کو جنتی پاؤں کو ماں کی ممتاؤں کو جنتی پاؤں کو پیار کی چھاؤں کو امتی ماؤں کو السلام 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 السلام
اور اس شعر میں دھیان دیجئے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چار خلیفہ جو متعین ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی، حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان حضرات کو ذہن میں رکھیں اور شعر سماعت کریں۔ ناز بردار کو ناز بردار کو ان کے غم خوار کو ناز بردار کو ان کے غم خوار کو چار کے چار کو یعنی ہر یار کو السلام السلام السلام۔ اور حضرت امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذہن میں رکھے اور سماعت کریں۔ عشق کے فخر کو عشق کے فخر کو علم کے قصر کو پہ کرے صبر کو بنت ابو بکر کو السلام السلام السلام۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذہن میں رکھیں، ان کے دلدار کو عاشق زار کو ان کے دلدار کو عاشق زار کو زانو یار کو یار کو غار کو السلام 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 السلام۔ اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذہن میں رکھے، چار کے چار کو یعنی ہر یار کو ہوش کی آپ کو ہوش کی آپ کو جوش کی تاب کو عدل کے باب کو ابن خطاب کو السلام السلام السلام۔ مال کو جان کو دست فیضان کو مال کو جان کو دست فیضان کو ابن عفان کو ان کے عثمان کو السلام السلام السلام۔ تیر تلوار کو فتح بردار کو تیر تلوار کو فتح بردار کو عزم کرار کو ان کے گھر بار کو السلام السلام السلام۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذہن میں رکھے اور شعر سنیں، ان کے دم ساز کو ان کے دم ساز کو ایک جاباز کو حبشی انداز کو اجلی آواز کو السلام السلام السلام۔ فکر و احساس کو ان کے الماس کو فکر و احساس کو ان کے الماس کو علم کی پیاس کو ابن عباس کو السلام السلام السلام۔ اور آخری شعر، ایک سخندان کو ایک سخندان کو ایک ثناخوان کو
एक सुखनदान को एक सनाफान को नात की शान को यानी हसान को अस्सलाम अस्सलाम अस्सलाम।